अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामात का इतना हैरत अंगेज़ और दिलचस्प वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामत का कि जब सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने खुद अपनी नमाज जनाजा पढ़ाई। जी हाँ नाजरीन, इतनी बड़ी हैरत अंगेज़ करामात के एक बुज़ुर्ग अपनी नमाज जनाजा खुद पढ़ाते हैं और उसके बाद फना और बका का राज अपने मुरीद हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह को समझाते हैं। तो कैसे हुआ ये सब और क्या थी ये जिंदा करामत, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन कराम, सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते बाबरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। आप औलियाए कराम में आफताब की मानिंद हैं और आप एक ऐसे आली मकाम और आलीशान बुजुर्ग गुजरे हैं कि आपके मिसले का कोई बुजुर्ग नजर ही नहीं आता। नाज़रीन कराम, हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के कलियर आने के 13 साल बाद हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह आपकी खिदमत में हाजिर हुए। आपके तशरीफ लाने के कुछ अरसे बाद हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया। जब हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह को इसका इल्म हुआ तो आपको बहुत सदमा हुआ और फरमाया कि मेरे पीर को फना और बका दोनों हासिल हैं। इस पर हजरत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने जनाब साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह से दरियाफ्त किया कि फना और बका से क्या मुराद है हुजूर। तो हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वक्त आने पर शमसुद्दीन तुम्हें बता दूंगा। एक दिन जब हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए तो हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने सिलसिला चिश्तिया के मुताबिक इसमें आज़म की तालीम दी और खरकाए खिलाफत आप हज़रत शमसुद्दीन को अता कर दिया। जब उन्हें आपकी खिदमत करते हुए 19 साल गुजर गए थे तो आपने एक दिन उनसे फरमाया कि शमसुद्दीन, अब तेरी तरबियत यानी कि तालीम मुकम्मल हो गई है, अब तुम जाओ और तुम शाही फौज में नौकरी कर लो। मगर याद रखो, जिस दिन भी आपसे कोई करामत हो गई वह दिन हमारी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। उस दिन हम इस दुनिया फ़ानी से कूच करेंगे। तू मेरा बेटा है, तेरे अलावा कोई मेरे जनाजे में शामिल ना होगा। फ़ौरन आकर मुर्शिद की तदफीन करना, उसके बाद इस सरजमीन पर ना ठहरना बल्कि पानीपत चले जाना। यह सुनकर हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया कि हुजूर को गुस्ल दिया जाएगा। इस पर हज़रत ने फरमाया हाँ। फिर शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया, जबकि बंदगाने खुदा में से कोई ना होगा तो मैं अकेला आपको कैसे गुस्ल दूंगा हुजूर। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इरादा कर लेना, गुस्ल हो जाएगा और जिस चीज़ की आपको ज़रूरत होगी उसका ख्याल अपने दिल व दिमाग में लाते रहना, खुद ब खुद तुम्हारी ज़रूरत पूरी होती रहेगी। फिर हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि हुजूर का कफन कहाँ से आएगा। तो फिर फरमाया कि तू इंतज़ाम करेगा लेकिन खुशबू फरिश्ते अपने साथ लाएंगे। आखिर में हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया कि पीर साहब, पानीपत में तो पहले से ही बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह मौजूद हैं। इसके जवाब में हज़रत ने फरमाया कि उनका आखिर आ गया है और अब तुम वहाँ पहुँचोगे तो वो वहाँ से चले जाएंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह के फरमान के बाद हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह कलियर शरीफ से जाकर अलाउद्दीन खिलजी की फ़ौज में भर्ती हो गए। इस दौर की बात है जबकि आप सुल्तान की फ़ौज में एक सिपाही थे कि सुल्तान चित्तौड़ की फतह में बार बार नाकामयाब होने की वजह से बहुत रंजीदा और पस्त हिम्मत हो रहा था। जब वह अपनी तमाम तरकीबें आजमा चुका और नाकाम रहा और बहुत उदास हो गया, तब आखिर में फुकरा की मदद चाहिए। सुल्तान जिन दिनों फ़कीरों की तलाश में मारा मारा फिर रहा था और परेशान था तो किसी फ़कीर ने सुल्तान से कहा कि बगल में कटोरा और शहर में ढिंढोरा। सुल्तान ने जब उस फकीर से इस बात का मतलब पूछा तो उसने जवाब दिया कि तुम बेकार ही फकीरों की तलाश में फिर रहे हो, हालांकि खुद तुम्हारी फौज में ही एक इतना अजीम और इतना बड़ा शख्स मौजूद है कि अगर वह दुआ कर दे तो तुम्हारी फतह सामने है। सुल्तान ने पूछा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि वह बुजुर्ग कौन है और वह आला मकाम हस्ती कौन है। तो फकीर बोला कि उन बुजुर्ग की अलामत यानी पहचान ये है कि रात में जोर की हवा चलेंगी तो तमाम सिपाहियों के चिराग बुझ जाएंगे, यानी कि तमाम सिपाहियों के खेमों के चिराग बुझ जाएंगे। पूरी फौज में सिर्फ एक ही चिराग रोशन रहेगा और वही उन बुजुर्ग का चिराग होगा और यही उनकी निशानी है। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ और निहायत बेचैनी से रात होने का इंतजार करने लगा। खुदा खुदा करके रात आई और आहिस्ता आहिस्ता हवा चलने लगी। रात बढ़ती गई तो बहुत तेजी से हवा चली
اور ایک ایک کر کے تمام چراغ بجھ گئے۔ سلطان علاؤالدین خلجی نے غور کیا کہ فوج میں ایک تمبو ایسا تھا جس کا چراغ پوری آب و تاب کے ساتھ روشن تھا اور ہوا کی تیزی کا اس پر کوئی اثر نہ تھا۔ سلطان دوڑتا ہوا اس خیمے پر آیا تو اس نے دیکھا کہ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ تلاوت کلام پاک پڑھنے میں مشغول ہیں۔ یہ دیکھ کر سلطان دست بستہ یعنی کہ ہاتھ باندھ کر آپ کی خدمت میں کھڑا ہو گیا۔ جب حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ تلاوت کلام پاک سے فارغ ہوئے اور سلطان کو ہاتھ باندھے ہوئے اپنی خدمت میں کھڑے پایا تو سمجھ گئے کہ آج چھپنا مشکل ہے۔ چنانچہ وہ بھی کلام پاک کو لپیٹ کے رکھ کر کھڑے ہو گئے اور سلطان سے پوچھا کہ سلطان نے اس وقت آنے کی تکلیف کیوں فرمائی۔ سلطان نے اسی طرح دست بستہ عرض کیا کہ حضور میری خطا معاف ہو، دراصل مجھے آپ کی بزرگی کا پتہ نہ تھا۔ حضور سے گزارش ہے کہ دعا فرمائیں کہ قلعہ جلدی سے فتح ہو جائے، کیونکہ میں اپنی تمام ترکیبیں آزما کر تنگ آ چکا ہوں اور اس کی فتح سے قریب مایوس ہو چکا ہوں۔ تو جناب حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے حسب معمول انکساری کا مظاہرہ کیا اور فرمایا کہ میں تو آپ کا ایک معمولی سا نوکر ہوں، میں بھلا اس قابل کہاں، کسی نے آپ کو غلط جانکاری دی ہے سلطان۔ مگر سلطان نے کہا کہ حضور میں پہلے ہی بہت شرمندہ ہوں اور آپ اپنی غلطی پر نادم بھی ہوں، مجھے معاف کر دیجئے، مگر قلعے کی فتح کے لیے دعا حضور کو ہی کرنی پڑے گی۔ جب سلطان کو اس طرح خوشامد کرتے دیکھا تو وہ سوچ میں پڑ گئے اور کافی دیر سوچنے کے بعد حضرت شمس الدین پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میری کچھ شرطیں ہیں، آپ وہ مان لیں تو میں دعا کر دوں گا۔ سلطان تو قلعے کی فتح کے لیے بےتاب ہو ہی رہا تھا۔ سلطان نے کہا آپ حکم فرمائیں، میں آپ کی ہر شرط ماننے کے لیے تیار ہوں۔ تو حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ سب سے پہلے آپ میرا استعفیٰ منظور کریں اور میری تنخواہ مجھے دے دیں، میں یہاں سے روانہ ہو کر تقریباً 3 کوس کے فاصلے پر جا کر دعا کروں گا، آپ قلعے پر حملہ کر دیں، اللہ نے چاہا تو قلعہ ضرور فتح ہو جائے گا۔ سلطان نے اسی وقت ان کی تمام باتیں مان لی اور استعفیٰ منظور کر لیا، تنخواہ دی اور بہت عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا۔ حضرت شمس الدین نے وہاں سے جا کر 3 کوس کے فاصلے پر پہنچنے کے بعد دعا فرمائی اور چتوڑ کا قلعہ فتح ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے فوراً سمجھ لیا کہ آج شیخ طریقت حضرت مخدوم علاؤالدین علی احمد صابر پاک رحمت اللہ علیہ کا وصال ہو گیا ہے، کیونکہ آپ کو ان کے وصال کا یقین ہو گیا تھا، اس لیے آپ فوراً قلعہ شریف کے لیے روانہ ہو گئے۔ راستے میں آپ کو ٹھوکر لگی اور آپ گر کر بے ہوش ہو گئے۔ آپ جب ہوش میں آئے تو اپنے آپ کو قلعہ شریف میں پایا۔ جب حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ کلیئر پہنچے تب آپ نے دیکھا کہ حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ کا جسم مبارک بیزان پڑا ہوا ہے اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ابھی ابھی آنکھیں بند ہوئی۔ جنگلی شیر آپ کے قدم مبارک کی طرف کھڑا ہو کر پہرا دے رہا ہے اور آپ کو دیکھ کر شیر چلا گیا۔ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے اپنے پیر و مرشد کو غسل دینے کا ارادہ کیا تو غسل شریف ہو گیا۔ غسل کے بعد کفن پہنانے کا ارادہ کیا تو تدفین خود بخود ہو گئی، اور جب آپ کا جنازہ مبارک تدفین کے لیے تیار ہو گیا تو حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ کو نماز جنازہ کی فکر ہوئی تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نقاب پوش بزرگ گھوڑے پر سوار ہو کر تشریف لاتے ہیں اور حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ کی جنازے کی امامت کرتے ہیں، اور سلام کے وقت حضرت شمس الدین ترک رحمت اللہ علیہ دیکھتے ہیں کہ دائیں بائیں نماز جنازہ میں لمبی قطاریں شریک ہیں، جن میں فرشتے، عارفین اور شہداء اور رجال الغیب شامل ہیں۔ نماز جنازے کے بعد نقاب پوش اپنے گھوڑے پر سوار ہونے لگے تو شیخ شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے گھوڑے کے پاس جا کر اس کی باگ پکڑ لی اور نقاب پوش شخص سے سوال کیا کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ تیرے پیر و مرشد کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی ہے تو میں کیا جواب دوں گا؟ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ کے اس اصرار پر نقاب پوش نے اپنی نقاب اٹھائی تو حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ خود حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ موجود ہیں۔ اس کے بعد حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ نے اپنے جنازے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اے شمس وہ فنا ہے، اور اپنی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ بقا ہے۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ وہاں سے چلے گئے اور حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ اس راز کو سمجھ گئے۔ اس کے بعد حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے آپ رحمت اللہ علیہ کے جسم اطہر کو قبر میں اتارنے کا ارادہ کیا تو جسم اطہر خود بخود قبر میں داخل ہو گیا اور پر اسرار طریقے سے مٹی پکڑ کر قبر تیار ہو گئی۔ چنانچہ صابر پاک رحمت اللہ علیہ نے 690 ہجری میں پردہ فرما لیا۔ ناظرین کرام، یہی تھا واقعہ حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ اور حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ کا کہ جب سرکار صابر پاک رحمت اللہ علیہ کی اتنی بڑی زندہ کرامت ہوئی کہ آپ کی نماز جنازہ خود آپ نے ہی ادا فرمائی اور حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ کو وہ راز بتایا جسے فنا اور بقا کہتے ہیں۔ واقعی سرکار صابر پاک کی شان بڑی اعلیٰ ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا صابر ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع،